السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انیس نور، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. آپ میرے یہ پین فالوئنگ کو ذرا اپنا بیٹنگ کا جو سٹائل ہے، جو سٹانس ہے کھڑے ہونے کا اور شارٹس آف ٹرم پہ جو بھی ہے، تو وہ آپ کو تھوڑا تھوڑا سا ان کو گائیڈ کر دو. ہم تو ایسے کھڑے ہوتے بیٹھے ہیں. تو یہ میں آپ کو اس کا وہ دکھاتا ہوں کہ اس کا یہ سٹانس ہوتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور مڈل سٹمپ آپ کور کرتے ہو؟ اچھا، یہ مڈل سٹمپ کو کور کر کے پھر اس طرح کے شارٹس مارتے ہیں. آؤ اس کو دو تین بالے کر لو نا، تاکہ اس کا یہ وہ دکھا دو. گڈ ڈیپینڈس. اس کے بعد میں آپ کو اسنین بھائی کا جو سٹانس ہے، یہ لیفٹ ہینڈ بیٹس مین ہے. ہاں، یہ چیز اس طرح پریکٹس کیا کرے. یہ زبردست زبردست ڈیپینڈس. کسی بھی جگہ بھی آپ یہ پریکٹس کر سکتے ہیں اگر آپ اپنا بیٹنگ کو امپروو کرنا چاہتے ہو. تھینک یو. آ جاؤ حسنین بھائی، شاباش. اب یہ لیفٹ ہینڈ والا جو ہے نا، وہ بیٹس مین صاحب آ گیا ہے، تو یہ بھی پہلے آپ کو اپنا سٹارز بتائے گا. اس کی ویڈیو میں نے ٹک ٹاک میں بھی ڈالی تھی، وہ تقریباً میرے حال میں وائرل بھی ہو گئی تھی، اور انشاءاللہ ابھی دوبارہ وائرل بھی ہوگی. تو اس کا پہلے سٹارز چیک کرتے ہیں. حسنین بھائی، آپ کس طرح سٹارز لیتے ہو پہلے یہ بتاؤ. یہ آپ اسٹمپ آپ نے کور کر لیا، اور ابھی اس کا بھی دو تین بالوں کا یہ ڈیمو دیکھ لیں. ہاں، کیپر بھی آ گیا. او بہترین ڈیپینڈس. السلام علیکم. یہ ہمارا آج کل کا کیپٹن صاحب سعید و علی رضا بچا، جو ہارڈ بال میں، ٹیپ بال میں، ربڑ بال میں، جو بھی بال ہے اس میں یہ آل راؤنڈنگ پرفارمنس جو ہے نا وہ اپنا شو کرتا ہے. تو ابھی میں آپ کو ان کا سٹانس، ان کا کلاس تھوڑا سا یہ ڈیمو میں دکھاتا چلوں کہ یہ کس طرح سٹانس ہے. پہلے علی رضا بچا ہمیں اپنا سٹانس بتا دے. تو اس طرح کا اس کا سٹانس ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اچھے قد کا، لمبے قد کا مارے گئے. یہ آج کل ہارڈ بال میں بہترین پرفارمنس شو کرتے رہتے ہیں. ایج والے ہوتے ہیں تو ان کے کافی سوالات ہوتے ہیں کہ ہمارا او لیٹ کٹ شاٹ. اس وقت اجل پپو کی جانے بال رواں دواں. اچھا، کہ پریکٹس کے بغیر کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ یقینی نہیں ہوتا، اور اس میں آپ امپرومنٹس نہیں لا سکتے. جب آپ پریکٹس کرو گے تب آپ اپنی پرفارمنس میں وہ لا سکتے ہیں امپرومنٹس. اچھا، کیا مان یہ پرنٹ پٹ کے ساتھ اس نے یہ ڈیپینسیبل دکا دکا دکا. یہ آپ دے سکتے ہیں، یہ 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 اس کے ساتھ آپ کا جو آئی فوکس ہوتا ہے وہ بھی پرفیکٹ ہو جاتا ہے. پھر آپ اچھی جو ہے نا وہ لمبی اننگز آپ کھیل سکیں گے جب آپ کا آئی فوکس اور پریکٹس بالکل پرفیکٹ ہوتا ہے. میرا یہ کوشش ہوتا ہے کہ آپ لوگ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے، اور اس طرح آپ کو تھوڑا سا پتہ چل جائے کہ آپ کس طرح پریکٹس کر سکتے ہو، آپ کس طرح اپنی بیٹنگ کو امپروو کر سکتے ہو، یا بالنگ میں بہتری لا سکتے ہو، یا آپ نے کٹرز کیسے سیکھنی ہے، یا آپ نے بریک کیسے سیکھنا ہے، یا آپ نے سوئنگ کرنی کیسی ہے. یہ سارے طریقے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں ٹک ٹاک میں بھی اور یوٹیوب میں بھی. تو انشاءاللہ آپ سب اس پہ
प्रैक्टिस और कोशिश किया करें, हिम्मत बिल्कुल नहीं हारना। तो इंशाल्लाह आपकी बॉलिंग में जब आप थोड़ा सा भी उनको टाइम दोगे तो बॉलिंग बैटिंग में दोनों में आपके प्रोमिस हो आएगी। तो इस तरह की और भी वीडियोज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ, चाहे फील्डिंग के हो, कैच वगैरह, जो सारे वैराइटीज़ हैं उनकी वीडियो शेयर करता रहता हूँ। तो वीडियो को लाइक हो और शेयर करते रहेगा। जो आपके यंग टैलेंटेड हो खिलाड़ी होते हैं, तो मेरा ये कोशिश होता है उन तक ये मैसेज चला जाए, उनके लिए ये वीडियो बनाऊं कि वो थोड़ा सा इनसे फ़ायदा उठाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।